جس قوم دی عورت بخاری بخاری جلد دو اے صفحہ 637 بخاری جلد دو اے صفحہ نمبر 1057 مشکات جلد نمبر 1 صفحہ 321 میرے آقا نے فرمایا جس قوم دی عورت حکمران بن جاوے وہ قوم کدی کامیاب نہیں ہو سکتی میرا نبی دسنا چاہتا لوگو عورت کدی حکمران نہیں ہو سکتی عورت کدی قاضی نہیں ہو سکتی عورت اذان نہیں پڑھ سکتی عورت مردہ کی جواب نہیں کرا سکتی جڑی آخری حدیث پاک اے مشکات تے کتاب الامارات صفحہ نمبر 322 ورکے دا سجا پاسا 1 2 3 4 جڑا اس حدیث نو مان کے عمل کر لے گا اس دا بیڑا ہو جائے گا پار جڑا ادھرو سن کے ادھر کڈ لے گا اپنی مرضی کرے گا وہ پھس جائے گا وچ نا میرے آقا نے فرمایا امید کا باللہ من عمارت سفہا آقا نے فرمایا لوگو میں بے وقت حکمرانا کرو اللہ دی پناہ مگنا ماؤ فما دا کیا رسول فرمایا میرے تو بعد بے وقوف پاگل حکمران آمن کے جیڑا میرا امتی وہ نہ دے کول جائے گا وہ نہ دے جھوٹ سچ آکھے گا جھوٹ سچ آکھن تو بعد وہ نہ دے امانت کرے گا ظلم دے اندر مدد کرے گا میرے آقا نے فرمایا فَلَيْسُ مِنِّي وَلَسْتُ مِنْهُمْ دنیا تے پانی نظر نہیں آئے گا سمندر کا پانی ختم ہو جائے گا جنگل میدان ہوئے گا سبا میزے تے سورج ہوئے گا عمل کے مطابق لوگ پسینے دے اندر ڈوب رہے ہون گے فرمایا پیاس ہوئے گی میرے حوضے موسم تو علاوہ کی تو پانی نہیں ملنا جب وہ پانی پین واسطے میرے حوضے موسم دیا آوے گا اگلے کوڑے مار مار کے انہوں بجا دیتا جائے گا اگے فرمایا پیارے صحابہ جیڑا بندہ کا علم یاد خود علیہ ونم یصدق ہم بکت بیہم ونم یقبیہم علا ظلمیہم فقنائی کا منی وانا منہم وقنائی کا اردتون علیہ نحاؤں جا کے اونا دے جھوٹ دی تصدیق نہیں کرے گا اونا دے ظلم دے مددگار نہیں بنے گا قیامت دا دن ہوئے گا او میرا ہوئے گا میں نبیاں دا نبیوں دا ہوا گا باپ دے کولوں دوڑتا ہے پیا بھائی بھائی دے کولوں دوڑتا ہے پیا بیٹی بیٹی دے کولوں دوڑتا ہے پیا ایک دوسرے کولوں دوڑ رہے ہیں نفس و نفسی دا آنے میں کریم آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں تو میرا میں تیرا میں انا لہا انا لہا سبحان اللہ بخاری جلد نمبر 211 مسلم میں جلد 110 111 112 113 پر میں انا لہا او میرے غلام تو میرا ہے میں تیرا ماں فرمایا آقا آواز دے کے آ جا میرے ہوں تو میرے ہتھاں نال پانی پی لے فرمایا میں اپنے ہتھاں دے نال اپنے غلاماں نوں پانی پیاواں گا جنی دیر تک جنت وچ نہیں پہنچن گے